हर इंसान, हर बंदा जो इस दुनिया में आया है वो अपने साथ कुछ अचीवमेंट्स, कुछ गोल्स लेकर आता है। जैसे इंसान की स्टडीज़ कंप्लीट होती हैं और वो प्रोफेशनल लाइफ में अपना कदम रखता है, तो वो यही चाहता है कि उसकी नौकरी बेहतरीन हो। अगर वो कोई कारोबार करना चाहता है तो उसमें उसे तरक्की चाहिए होती है। इसके अलावा उसका अगला जो टारगेट होता है वो ये होता है कि मुझे अच्छा घर मिल जाए, मेरी अच्छी जगह पे शादी हो जाए, अल्लाह ताला मुझे औलाद अता फ़रमाए और मेरी ज़िंदगी एक फ़्लो में चलने लगे। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में देखा जाए तो ऐसा नहीं होता। तो उसके लिए हम क्या करें कि हमारी लाइफ फ़्लो में चले, इसके लिए कुछ टिप्स हैं जो मैं आपको बताऊँगी। तो स्टार्ट करेंगे हम आज की वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ सना गुल एंड आई हैव कम टू यू आफ्टर लॉन्ग टाइम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। चलिए जी स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। आज हम जा रहे हैं इस्लामाबाद। मेरी अम्मी कोयटा से इस्लामाबाद आई हैं अपने इलाज के सिलसिले में। तो मैं और छोटू, मुस्तफ़ा और अहमद, हम 3 लोग जाएंगे वहाँ पे और हम अपना सफ़र स्टार्ट करेंगे। मैंने तमाम तैयारी कर ली है इनके बाबा के लिए। मैंने खाने वगैरह बना के फ्रीज़ किए हैं। 1 हफ़्ते का मेरा प्रोग्राम है। तो बस साथ साथ हम अपनी तैयारी करेंगे जाने की और साथ साथ मैं आपके साथ कुछ लगाऊंगी गपशप। अच्छा जी, तो मैं आपको बता रही थी कि इंसान जो है वो बहुत बेहतर चाहता है अपनी ज़िंदगी में, बेहतर के लिए कोशां भी होता है, अपनी पूरी एफ़र्ट भी लगाता है। लेकिन क्या वजह है कि हमारी लाइफ़ का फ़्लो जो है वो रुक जाता है। आपने कभी पानी को देखा है कि वो अपने फ़्लो में जा रहा हो, रास्ते में कोई भी ऑब्स्टिकल, कोई बड़ा-सा पत्थर आ जाए तो वो पानी का फ़्लो रोक देता है। जब हम उस चीज़ को हटा देते हैं तो वो फ़्लो दोबारा से सेट हो जाता है। तो क्या वजह है कि हमारी ज़िंदगी के काम जो हैं वो रुक जाते हैं। हमारे ज़िंदगी में जो मसाइल हैं उनकी वजह जानना बहुत ज़रूरी है। हम बहुत सारे काम अपने दरमियान में छोड़कर बैठ जाते हैं, फिर मायूस होते हैं, फिर हमारे हाथ से वक्त निकल जाता है। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन जो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है वो है इस्तिग़फ़ार का वजीफ़ा। ये इस्तिग़फ़ार कैसे और कब करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी सी एग्जांपल्स आपको अपनी लाइफ की बताना चाहती हूँ। आप यकीन करें कि इस्तिग़फ़ार इतनी बेहतरीन चीज़ है कि आपकी लाइफ का फ़्लो बना देगी, आपके मसाइल को हटा देगी। सबसे पहले हम नहीं जानते कि कैसे हमसे बहुत सारे गुनाह सरज़द हो जाते हैं। अगर आपने 5वां कलमा कभी ट्रांसलेशन के साथ सुना हो या पढ़ा हो तो उसमें हम अल्लाह ताला से क्या दुआ करते हैं कि अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी चाहती हूँ। किन गुनाहों की? तमाम गुनाहों की। अस्तग़फिर। वो कौन से गुनाह जो मैंने जानबूझ के किए, जो मैंने अनजाने में किए, जो मैंने ज़ाहिर में किए, जो मैंने छुपे हुए किए, जो मेरे इल्म में हैं या जो मेरे इल्म में नहीं है, अल्लाह ताला मैं उन सब की तौबा से करती हूँ, इस्तिग़फ़ार करती हूँ। इस्तिग़फ़ार का मतलब होता है माफ़ी और तौबा का मतलब होता है ये वादा करना कि आज के बाद मैंने जो गुनाह किए वो मैं दोबारा नहीं करूँगी। इंसान सिर्फ़ कोशिश कर सकता है, फिर अल्लाह ताला आपकी बहुत मदद करते हैं। तो ये छोटे-छोटे गुनाह होते हैं जो हमें नहीं भी पता होता है, तो हमारे रास्ते की ये रुकावट बन जाते हैं। तो हमारे अपने अमाल जो हैं हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात का सबब बनते हैं। तो हमने क्या करना है, बहुत ज़्यादा इस्तिग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है डेली। फिर आप इसका इफ़ेक्ट देखेंगे और आप लोगों को मिसालें देंगे। इसी तरह कुछ मिसालें मैं आपको देना चाहती हूँ। आप मेरी आज की वीडियो देखें और आज से पहले मेरी लॉन्ग वीडियोस देखें तो ऑलमोस्ट 5 से 6 महीने हो गए हैं कि मैंने कोई वीडियो नहीं डाली। मैं चाहने के बावजूद इस चीज़ पे काम नहीं कर पा रही थी। फिर मैंने इस्तिग़फ़ार का यही वजीफ़ा स्टार्ट किया और डेली मैंने स्टार्ट किया इस्तिग़फ़ार से। आप यकीन करें कि इस वीडियो को भी वॉइस ओवर करने से पहले मैंने इस्तिग़फ़ार किया तो अल्लाह ताला ने मुझे तौफ़ीक दी और मैंने काम शुरू कर दिया। आपका जौन-सा भी काम रुका हुआ है, आपसे नहीं हो रहा है, आपको बेचैनी है, आपको एंग्ज़ायटी है, आपको टेंशन है, आपके रास्ते में कोई मसले मसाइल हैं, आप करना चाह रहे हैं और काम नहीं हो रहा, तो आपका ईमान होना चाहिए कि हर इम्पॉसिबल चीज़ को भी ये इस्तिग़फ़ार पॉसिबल बना देता है। आपकी ज़िंदगी का फ़्लो बना देता है। आपको अच्छी नौकरी चाहिए, अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि मूसलाधार बारिश यानी आसमान से उतरने वाली नेमतें
آپ کو اولاد ملے گی، آپ کو نوکری، آپ کو بزنس، آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہریں، جنت، یعنی دنیا اور آخرت سب کچھ آپ کو اس استغفار سے ملتا ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کو یہ بھی نہیں پتہ نا کہ کس گناہ کی وجہ سے، کس چیز کی وجہ سے آپ کے سارے معاملات رکے ہوئے ہیں، آپ آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں، آپ کو مایوسی ہو رہی ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ کو استغفار کرنے سے خود بخود سے ملتی جائیں گی اور آپ حیران ہو جائیں گے۔ آپ یقین کریں بہت سارے لوگ ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں اور ان کو ایسا کہا گیا کہ آپ مدر نہیں بن سکتی، پھر انہیں کسی نے استغفار کے بارے میں بتایا اور جب انہوں نے کیا، ہماری ہسٹری میں تو بہت سارے واقعات اور مثالیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد دی۔ میرا یہ بیٹا مصطفیٰ آفٹر 10 ایئرز آف مائی ایلڈر سن اس کی برتھ ہوئی ہے، اور دوسرا میرا بیٹا جو ہے الحمدللہ وہ 8 ایئرس کا ہے، تو جب ہوا تو تب اس کی پیدائش ہوئی۔ آپ یقین جانیں کہ اتنی زیادہ میری طبیعت خراب تھی کہ ڈاکٹرز بھی بالکل ہوپ لیس تھے اور میں کمپلیٹ بیڈ ریسٹ پہ تھی، اور کووڈ کے ڈیز تھے تو میں سوچتی تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، میں 3 اور 13 کی ایک وہ جنگ اور کشمکش میں تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، اور ہم اسے لوز نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میں حج پہ گئی تھی، میں نے اس کے لیے بہت ساری دعائیں کی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے نیک اولاد عطا فرمانا جو تیرے دین کا بہترین کام کر سکے، اور جب یہ پیدا ہونے والا تھا تو میں بہت زیادہ ٹینس تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ پھر میں نے بہت زیادہ استغفار سننا شروع کر دیا، یوٹیوب پہ میں استغفار کے وظیفے استغفار جو ہے وہ لگا لیتی تھی اور میں سنتی رہتی تھی، اس کے علاوہ میں قرآن پاک کی تلاوت سنتی تھی، اور تو کوئی کام نہیں ہوتا تھا، گھر سے نکلنا ویسے ہی نہیں تھا، اور مجھے تو بیڈ ریسٹ بھی ملا ہوا تھا، تو میرے لیے ٹائم گزارنے کے لیے سب سے اچھا جو تھا ٹائم پاس کرنے کی چیز وہ تھی کہ میں یہ سنتی رہوں، اور اس میں مجھے اتنی تسلی مل جاتی تھی۔ آپ یقین جانیں کہ الحمدللہ اتنا اسموتھلی اس کا ٹائم گزر گیا، اور مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں خدا نہ خواستہ پیرالائز نہ ہو، کوئی کمی نہ رہ جائے، کیونکہ کوئی نہ کوئی مسئلہ اس کے ساتھ چلتا رہ رہا تھا۔ جب یہ پیدا ہوا الحمدللہ مکمل صحت مند بہترین، اور آج ماشاءاللہ سب یہ کہتے ہیں کہ اپنے بڑے بھائیوں سے زیادہ شارپ ہے، تو سب میں یہ کہوں گی کہ استغفار کی بدولت ہے، بہت بہت آپ کو استغفار کے فضائل ملتے ہیں، آپ کی زندگی میں خوشحالی آ جاتی ہے اس استغفار کی بدولت، اس کا تو قرآن میں وعدہ کیا گیا ہے، تو اس کو ضرور اپنی زندگی میں لے کر آئیں۔ آپ کی مرضی ہے آپ کو جون سے استغفار کی دعا، اللہ تعالیٰ نے تو جگہ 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 استغفار کے مغفرت کی دعائیں بتائی ہوئی ہیں۔ اللہم اغفر لی کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم توبہ استغفار کر رہے ہیں، صرف یہ نہیں کہ جب آپ کو ٹینشن ہے تب آپ نے استغفار کرنی ہے، جب آپ کو اللہ تعالیٰ نے فتح دی، کامیابی دی، تب بھی آپ نے استغفار کرنا ہے۔ آپ نے وہ سورت سنی ہے نا، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ تعالیٰ جب آپ کی مدد کرے اور فتح آپ پہنچے، ٹھیک ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، لوگ فوج در فوج جو ہے دین میں داخل ہو رہے ہیں، آپ یہ دیکھتے ہیں، فسبح بحمد ربک واستغفر، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں اور اللہ سے استغفار کریں، کیونکہ انسان میں ایک فیلنگ آف پراؤڈ بھی آ جاتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہے، کہ بڑائی صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہمارے اندر کون سی ایسی فیلنگ آ جائے، کوئی ایسا گرج آ جائے جو اللہ کو ناپسند ہو، ٹھیک ہے، تو ہم نے اپنی لائف میں استغفار کو مسٹ کر لینا ہے۔ پھر دیکھیں آپ کے رستے کی گاڑی آپ کے سفر میں کیسے فلو سے چلتی ہے اور آپ کی لائف کتنی سموتھ ہو جائے گی۔ آپ مجھے دعائیں دیں گے اگر آپ اس وظیفے پر مکمل طور پر یقین کر لیں اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں، اپنی زندگی کا ایک لازمی جز بنا لیں کہ آپ نے تو اپنی صبح استغفار سے کرنی ہے، آپ نے اپنی رات استغفار سے کرنی ہے، آپ دیکھیں آپ کی لائف کا فلو کیسے بن جائے گا۔ تو جی یہاں پہ ہم پہنچ گئے اپنی آپی کے گھر، اپنی بڑی سسٹر کے گھر جہاں میری امی آئی ہوئی ہیں، ہم یہاں کریں گے کچھ ٹائم اسٹے، اور پھر آپ کو ایک اگلی ویڈیو میں کچھ اور اچھی چیزیں بتاؤں گی، استغفار کی کوئی دعا، 5واں کلمہ صرف استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، آپ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، 70 to 100 ٹائمز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ڈیلی پڑھا کرتے تھے، تو اس کے کتنے فضائل ہوں گے آپ خود سوچ سکتے ہیں، اور اگر اس کے بارے میں مزید بھی آپ چاہتے ہیں کہ میں ویڈیو بناؤں استغفار کے فضائل پہ اور مزید اس طرح سے وظیفوں پہ، تو ضرور انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیوز شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے راستے کی تمام رکاوٹوں کو دور کریں، خوش رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔